نماز کا مقصد سمجھا کر کر دے نمازی ہم سب کو، نماز کا مقصد سمجھا کر کر دے نمازی ہم سب کو، رب کے آگے سر کو جھکا کر کرنا ہے راضی رب کو، بندہ رب میں ربط بڑھائے، بندہ رب میں ربط بڑھائے، آؤ ایسا کام کر سنت کو گھر گھر پھیلائے، تبلیغ اسلام کرے سنت کو گھر گھر پھیلائے، تبلیغ اسلام کرے سنی دعوت اسلامی کی دعوت ہر سو عام کرے، سنت کو گھر گھر پھیلائے، تبلیغ اسلام کرے سنت کو گھر گھر پھیلائے، تبلیغ اسلام کرے۔